हवाए मौसमे गिरिया है और दरीचे चश्म, इबादतों का सवेरा है और दरीचे चश्म। बुझे चराग से उठते हुए धुएं का है वक्त, बुझे चराग से उठते हुए धुएं का है वक्त, सहर का खास धुंधलका है और दरीचे चश्म। ये भी शेर मुलाजा फरमाए के निगाह देख रही है फरात की जानिब, निगाह देख रही है फरात की जानिब, अतश पे एक जमाना है और दरीचे चश्म। लहक रहा है तबस्सुम मियाने तीरों कमां, लहक रहा है तबस्सुम मियाने तीरों कमां, बड़ा अजीब नजारा है और दरीचे चश्म, बड़ा अजीब नजारा है और दरीचे चश्म। मुलाजा फरमाई ये शेर भी कि उजाले दौड़ते फिरते हैं शाहराहों पर, उजाले दौड़ते फिरते हैं शाहराहों पर, सरे हुसैन का जलवा है और दरीचे चश्म, सरे हुसैन का जलवा है और दरीचे चश्म। ये भी शेर मुलाजा फरमाए नाजरीन के मुखद्दराते मसाइब हैं और नौहे दिल, मुखद्दराते मसाइब हैं और नौहे दिल, कतारे नाकए बतहा है और दरीचे चश्म, कतारे नाकए बतहा है और दरीचे चश्म। मुनादियों से आया है वो कारवाने अलम, मुनादियों से आया है वो कारवाने अलम, वो नाबयान तमाशा है और दरीचे चश्म, वो नाबयान तमाशा है और दरीचे चश्म। शेर आखिर मुलाजा फरमाए कि वफा की धूप जरूरी है जिंदगी के लिए, वफा की धूप जरूरी है जिंदगी के लिए, शोआए गुम्बदे मौला है और दरीचे चश्म। नाजरीन एक सलाम और मुलाजा फरमाए कि पयंबराना अलामत की खू लिए हुए था, पयंबराना अलामत की खू लिए हुए था, वो काम रोशनी का चारसू लिए हुए था, वो काम रोशनी का चारसू लिए हुए था, शिकस्ते खंजरे कातिल का ये सबब भी है, शिकस्ते खंजरे कातिल का ये सबब भी है, पसे गुलू वो बहुत से गुलू लिए हुए था, पसे गुलू वो बहुत से गुलू लिए हुए था, उसी का जख्म परस्तारे शब कदम के खिलाफ, उसी का जख्म परस्तारे शब कदम के खिलाफ, हजारों सुबह की ताजा नमू लिए हुए था, हजारों सुबह की ताजा नमू लिए हुए था, अजीब साते मुहीब साते उसको उदास कर न सकी, मुहीब साते उसको उदास कर न सकी, वो खून मौजए ला तकनतू लिए हुए था, वो खून मौजए ला तकनतू लिए हुए था। लिखो कि हिकमते तिश्ना लबी के साहिल से, लिखो कि हिकमते तिश्ना लबी के साहिल से, कहो कि मार कहे आबजू लिए हुए था, कहो कि मार कहे आबजू लिए हुए था। वो शाहजादे यूसुफ के पैरहन का सफर, वो शाहजादे यूसुफ के पैरहन का सफर, खला भी जायजे मुश्कोबू लिए हुए था, खला भी जायजे मुश्कोबू लिए हुए था। नाजरीन ये भी शेर मुलाजा फरमाए कि रुखे नमाजिए तिश्ना लबां की आब न पूछ, रुखे नमाजिए तशना लबां की आब न पूछ, ये रुखे नमाजिए तशना लबां की आब न पूछ, ये एतबार तयम्मुम वजू लिए हुए था, ये एतबारे तयम्मुम वजू लिए हुए था, रुखे नमाजिए तिश्ना लबां की आब न पूछ, ये एतबारे तयम्मुम वजू लिए हुए था। वो ऐसा शख्स था कुर्बानियों की नुदरत से, वो ऐसा शख्स था कुर्बानियों की नुदरत से, बका तराज कई जुस्तजू लिए हुए था, बका तराज कई जुस्तजू लिए हुए था। वो चाक चाक बदन पर वो वक्त का इदरीस, वो चाक चाक बदन पर वो वक्त का इदरीस, सेना की नोक से कारे रफू लिए हुए था, सेना की नोक से कारे रफू लिए हुए था।
اور زمین و زین کے مابین آ کے ٹھہرا جو، زمین و زین کے مابین آ کے ٹھہرا جو، فضا پہ 14 طبق کے علو لیے ہوئے تھا، فضا پہ 14 طبق کے علو لیے ہوئے تھا، اور سوارے دوش رسالت گرا جو گھوڑے سے، سوارے دوش رسالت گرا جو گھوڑے سے، جبینِ ناس کی ایک آرزو لیے ہوئے تھا، جبینِ ناس کی ایک آرزو لیے ہوئے تھا، اور کہاں سے سایہِ جبریل کو بڑھت ملتی، کہاں سے سایہِ جبریل کو بڑھت ملتی، نبی کی قیمتی پرچھائیں تو لیے ہوئے تھا، نبی کی قیمتی پرچھائیں تو لیے ہوئے تھا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے کہ کلام فرق عطش کر رہا تھا نیزے پر، کلام فرق عطش کر رہا تھا نیزے پر، لعاب ختم رسول گفتگو لیے ہوئے تھا، لعاب ختم رسول گفتگو لیے ہوئے تھا۔ اور حصارِ ارض و سما کر گیا نکلتے ہی، حصارِ ارض و سما کر گیا نکلتے ہی، لہو حسین کا کتنا لہو لیے ہوئے تھا، لہو حسین کا کتنا لہو لیے ہوئے تھا۔ شعر آخر مقطع کی شکل میں کہ مداد لوح و قلم ہم سفر رہی ہوگی، مداد لوح و قلم ہم سفر رہی ہوگی، کمیل پرچے حق کو بکو لیے ہوئے تھا، کمیل پرچے حق کو بکو لیے ہوئے تھا۔ اور قبل اس کے کہ میں جناب مہندر سنگھ اش کو زحمت سخن دوں، میں خوش گلشن بجنوری آپ کی خدمت میں چند اشعار حاضر کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، مطلب حاضر کرتا ہوں کہ چراغ راہ بنا تھا غم حسین کے نام، چراغ راہ بنا تھا غم حسین کے نام، میں آندھیوں میں جلا تھا غم حسین، بہت بڑھیا، بہت بڑھیا، راہ بنا تھا غم حسین کے نام، میں آندھیوں میں جلا تھا، چراغ راہ بنا تھا غم حسین کے نام، واہ واہ، میں آندھیوں میں جلا تھا غم حسین کے نام، بہت اچھا صاحب، واہ واہ، میری ہتھیلی پہ سورج نے سر کو ٹیک دیا، کیا کہنے، سبحان اللہ، میری ہتھیلی پہ سورج نے سر کو ٹیک دیا، بس ایک اشک گرا تھا غم حسین، بہت بڑھیا، بہت بڑھیا، سورج نے سر کو ٹیک دیا، میری ہتھیلی پہ سورج نے سر کو ٹیک دیا، کیا کہنے، بس ایک اشک گرا تھا غم حسین کے نام، بس ایک اشک گرا تھا غم حسین کے نام، اور فلک سے جانے شب و روز کون آتا تھا، فلک سے جانے، فلک سے جانے شب و روز کون آتا تھا، میرا مکان سجا تھا غم حسین، شب و روز کون آتا تھا، فلک سے جانے شب و روز کون آتا تھا، میرا مکان سجا تھا غم حسین کے نام، میرا مکان سجا تھا غم حسین کے نام۔ اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرما لے کہ کسی نے راہ میں اس کی بچھا دیا رومال، کسی نے راہ میں اس کی بچھا دیا رومال، جو ایک اشک گرا تھا غم حسین کے نام، جو ایک اشک گرا تھا غم حسین کے نام، جو ایک اشک گرا تھا غم حسین کے نام، اور نہ جانے کیسے جہاں میں پہنچ گیا گلشن، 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 کلام جتنا کہا تھا غم حسین، نہ جانے کیسے جہاں میں پہنچ گیا گلشن، نہ جانے کیسے جہاں میں پہنچ گیا گلشن، کلام جتنا کہا تھا غم حسین کے نام، کلام جتنا کہا تھا غم حسین کے نام، کلام جتنا کہا تھا غم حسین کے نام،
چراغِ راہ بنا تھا غمِ حسین کے نام، میں آندھیوں میں جلا تھا غمِ حسین کے نام. اور چند اشعار مطلع کے ساتھ اور حاضر کرنا، ملاحظہ فرما لے کہ خدا کے نور سے روشن مزاج تیرا ہے، خدا کے نور سے روشن مزاج تیرا ہے، خدا کے نور سے روشن مزاج تیرا ہے، حسین سارے زمانے پہ راج تیرا ہے. کیا کہہ رہے، خدا کے نور سے روشن مزاج تیرا ہے، حسین سارے زمانے پہ راج تیرا ہے. اور یہ شعر بھی کہ یہ اشک غم کا خزانہ ہماری آنکھوں کو، یہ اشک غم کا خزانہ ہماری آنکھوں کو، ملا ہے کرب و بلا سے خراج تیرا ہے. یہ اشک غم کا خزانہ ہماری آنکھوں کو، ملا ہے کرب و بلا سے خراج تیرا ہے، ملا ہے کرب و بلا سے خراج تیرا ہے. اور ہمیں نصیب ہوئی تیرے ذکر کی معراج. بہت بڑھیا. دوسرا مصرع بطور خاص کہ ہمیں نصیب ہوئی، ہمیں نصیب ہوئی تیرے ذکر کی معراج، جو زیب سر ہے ہمارے وہ تاج تیرا ہے، جو زیب سر ہے ہمارے وہ تاج تیرا ہے، جو زیب سر ہے ہمارے وہ تاج تیرا ہے. اور جہاں کے لوگ فرشتوں کے ساتھ رہتے ہیں، جہاں کے لوگ فرشتوں کے ساتھ رہتے ہیں، جہانِ صبر میں ایسا سماج تیرا ہے، جہانِ صبر میں ایسا سماج تیرا ہے. جہاں کے لوگ فرشتوں کے ساتھ رہتے ہیں، جہاں کے لوگ فرشتوں کے ساتھ رہتے ہیں، جہانِ صبر میں ایسا سماج تیرا ہے، جہانِ صبر میں ایسا سماج تیرا ہے. اور یہ مقطع ملاحظہ فرما لیں، بہرحال اس میں بھی ایک کاوش ہے میری، کہ جہاں کے لوگ فرشتوں کے ساتھ رہتے ہیں، جہاں صبر میں ایسا سماج تیرا ہے، اور جہاں پہ کاوش گلشن بھی ہو گئی معذور، وہاں شفا جو کرے گا علاج تیرا ہے. کاوش گلشن بھی ہو گئی، جہاں پہ کاوش گلشن بھی ہو گئی معذور، وہاں شفا جو کرے گا علاج تیرا ہے، وہاں شفا جو کرے گا علاج تیرا ہے. اور ایک مطلع اور دو تین شعر، کہ دل میں کسی خوشی کا گزر تک ہوا نہیں، مطلب مصرع پھر سنیے گا، دل میں کسی خوشی کا گزر تک ہوا نہیں، جب تک غمِ حسین نے رستہ دیا نہیں. دل میں کسی خوشی کا گزر تک ہوا نہیں، جب تک غمِ حسین نے رستہ دیا نہیں. دل میں کسی خوشی کا گزر تک ہوا نہیں، جب تک غمِ حسین نے رستہ دیا نہیں. اور آئی ہے یہ شعر، بہرحال مجھے پسند ہے، کہ آئی ہے ایسی راس مجھے مجلس حسین، مسجد کے بعد اور کہیں بھی گیا نہیں. آئی ہے ایسی راس مجھے مجلس حسین، مسجد کے بعد اور کہیں بھی گیا نہیں، مسجد کے بعد اور کہیں بھی گیا نہیں. اور یہ شعر بھی خاص بطور خاص کہ اشک غمِ حسین نے نزدیک کر دیا. اشک غمِ حسین نے نزدیک کر دیا، اشک غمِ حسین نے نزدیک کر دیا، جنت سے میرے گھر کا کوئی فاصلہ نہیں. اشک غمِ حسین نے نزدیک کر دیا، جنت سے میرے گھر کا کوئی فاصلہ، جنت سے میرے گھر کا کوئی فاصلہ نہیں، جنت سے میرے گھر کا کوئی فاصلہ نہیں. اور رفتار وقت روک دے ہمت ہے گر یزید، رفتار وقت روک دے ہمت ہے گر یزید، سجدے سے سر حسین کا اب تک اٹھانے. رفتار وقت روک دے ہمت ہے گر یزید، سجدے سے سر حسین کا اب تک اٹھا نہیں، سجدے سے سر حسین کا اب تک اٹھا نہیں. اور آخری شعر اسی سے لے گا، ایسا بلند ہو گیا عشق ازا میرا،
ایسا بلند ہو گیا عشق ادا میرا، ایسا بلند ہو گیا عشق ادا میرا، کوثر سے بھی میں سر کو جھکا کر ملانے کا، بلند ہو گیا عشق ادا میرا، کوثر سے بھی میں سر کو جھکا کر ملانے، کوثر سے بھی میں سر کو جھکا کر ملانے، ایسا بلند ہو گیا عشق ادا میرا، کوثر سے بھی میں سر کو جھکا کر ملانے، کہ کتنی ہے لازوال محبت نماز کی، کتنی ہے لازوال، کتنی ہے لازوال محبت نماز کی، گردن پہ تیغ پھر بھی حفاظت نماز کی، کتنی ہے لازوال محبت نماز، گردن پہ تیغ پھر بھی، کتنی ہے لازوال محبت نماز، گردن پہ تیغ پھر بھی حفاظت نماز کی، گردن پہ تیغ پھر بھی حفاظت نماز کی، اور یہ شعر دیکھیے کہ ایسا نکھارا اپنے لہو سے حسین نے، ایسا نکھارا اپنے لہو سے حسین نے، ایسا نکھارا اپنے، دوسرے مصرع خاص بات ہے کیا، ایسا نکھارا اپنے لہو سے حسین نے، کردار ساز بن گئی صورت نماز، کردار ساز بن گئی صورت نماز، کردار ساز بن گئی صورت نماز کی، اور تپتی زمین پہ آج بھی سجدے میں ہے حسین، کیا کہہ رہے ہیں، زمین پہ آج بھی سجدے میں ہے حسین، زندہ سدا رہے گی ہدایت نماز کی، زندہ سدا رہے گی ہدایت نماز کی، زندہ سدا رہے گی عبادت نماز کی، اور سجدے میں سر کو رکھنے سے پہلے یہ سوچ لو، سجدے میں سر کو رکھنے سے پہلے یہ سوچ لو، حب نبی ہے پہلی ضرورت نماز، سجدے میں سر کو رکھنے سے پہلے یہ سوچ لو، حب نبی ہے پہلی ضرورت نماز کو، اور تم کو اگر بچانا ہے مقصد حسین کا، تم کو اگر بچانا ہے مقصد حسین، مقصد حسین کا، بچوں کو اپنے ڈالیے عادت نماز، تم کو اگر بچانا ہے مقصد، تم کو اگر بچانا ہے مقصد حسین کا، بچوں کو اپنے ڈالیے عادت نماز کی، اور تن سر تن سے کب جدا ہوا یہ بھی خبر نہیں، سر تن سے کب جدا ہوا یہ بھی خبر نہیں، ابن علی سے پوچھئے لذت نماز، ابن علی سے تن سر سے کب جدا ہوا یہ بھی خبر نہیں، ابن علی سے پوچھئے لذت نماز، ابن علی سے پوچھئے لذت نماز کی، اور پوچھتے نبی پہ آئے تو سجدے ٹھہر گئے، پوچھتے نبی پہ آئے تو سجدے ٹھہر گئے، شبیر نے بڑھائی ہے زینت نماز پہ، پوچھتے نبی پہ آئے تو سجدے ٹھہر گئے، پوچھتے نبی پہ آئے تو سجدے ٹھہر گئے، اور گلشن اگر ہے فرد شناسی کا کچھ خیال، گلشن اگر ہے فرد شناسی کا کچھ خیال، اشعار میں بھی دیجیے عادت نماز، گلشن اگر ہے فرد شناسی کا کچھ خیال، اشعار میں بھی دیجیے عادت نماز کی، کتنی ہے لازوال محبت نماز کی، گردن پہ تیغ پھر بھی حفاظت نماز کی، گردن پہ تیغ پھر بھی حفاظت نماز کی، حضرات میں گلشن بجنوری آپ سے مخاطب تھا، مطلع حاضر کرتا ہوں، ابن علی سا ظلم چشیدہ نہیں ملا، ابن علی سا ظلم، ابن علی سا ظلم چشیدہ نہیں ملا، دامان صبر پھر بھی دریدہ نہیں ملا، دامان صبر پھر بھی دریدہ نہیں ملا، وہ کیا شانِ صبر
اب میں اس محفل مسالمہ کے آخری شاعر جناب مہندر سنگھ عشق کی خدمت میں بڑے ادب سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ اپنے کلام سے ہم لوگوں کو نوازے اور بارگاہ امام میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. جناب مہندر سنگھ عشق. حضرت چند شعروں سے آغاز کر رہا ہوں, سماعت فرمائے آپ سب. جی بسم اللہ. عرض کیا کہ عیش و نشاط وقت میں کھویا نہیں تھا میں. عیش و نشاط وقت میں کھویا نہیں تھا میں. نیندوں کو انتظار تھا سویا نہیں تھا میں. عیش و نشاط وقت میں کھویا نہیں تھا میں. نیندوں کو انتظار تھا سویا نہیں تھا میں. وہ آنکھوں میں چبھ رہی تھی اندھیروں کی کرچیاں. آنکھوں میں چبھ رہی تھی اندھیروں کی کرچیاں جب تک غنے حسین میں رویا نہیں تھا میں. کیا کہنا. جب تک ہمیں حسین میں رویا نہیں تھا میں. دیکھیے اور چار مثلے دیکھیے. ایک شعر کے لیے ایک مطلب سنانا پڑے گا, سن لیجیے. عرض کیا ہے کہ کوئی کسی کے ساتھ ہے, کوئی کسی کے ساتھ, کوئی کسی کے ساتھ ہے, کوئی کسی کے ساتھ. اللہ میرے ساتھ ہے, میں ہوں علی کے ساتھ. کوئی کسی کے ساتھ ہے, کوئی کسی کے ساتھ. اللہ میرے ساتھ ہے, میں ہوں علی کے ساتھ. اب شیخ دنیا اکثر اللہ میرے ساتھ ہے, میں ہوں علی کے ساتھ. اس آدمی کا نام ہے تاریخ میں حسین. اس آدمی کا نام ہے تاریخ میں حسین. پیاسا کھڑا ہے دشت میں دریا دلی کے ساتھ. کیا اس آدمی کا نام ہے تاریخ میں حسین. پیاسا کھڑا ہے دشت میں دریا دلی کے ساتھ. لیکن دو تین شعر مجھے اور ذہن میں آئے, کسی نے مجھے یاد دلایا, میں وہ پیش کیے دے رہا ہوں. کہ حسن حسین نہیں دونوں ہر کسی کے لیے. حسن حسین نہیں نہیں دونوں ہر کسی کے لیے. یہ دو امام ہیں دو شے پیغمبری کے لیے. واہ واہ واہ. حسن حسین نہیں دونوں ہر کسی کے لیے. دو امام ہیں دو امام ہیں دو شے پیغمبری کے لیے. اور وہ دیکھنے میں تو ایک بوریا نشین تھا فقط. دیکھنے میں تو ایک بوریا نشین تھا فقط. یہ کائنات سجی تھی مگر اسی کے لیے. واہ دیکھنے میں تو ایک کائنات سجی تھی مگر اسی کے لیے. کائنات سجی تھی مگر اسی کے لیے. خاص طور پہ شیخ اللہ فرمائے, میں آنسوؤں سے وضو کر کے شعر کہتا ہوں. میں آنسوؤں سے وضو کر کے شعر کہتا ہوں. غم حسین ضروری ہے شاعری کے لیے. میں آنسوؤں سے وضو کر کے شعر کہتا ہوں. غم حسین ضروری ہے شاعری کے لیے. اور بطور خاص یہ شعر سنیں ڈاکٹر صاحب, یہ کون ہے شب ہجرت نبی کے بستر پر. یہ کون ہے شب ہجرت نبی کے بستر پر. شب ہجرت کون ہے شب ہجرت نبی کے بستر پر جو موت ہو کے سویا ہے زندگی کے. کیا کیا عرض کیا کہ دنیا میں کوئی حر کے برابر نہیں بدلا. دنیا میں کوئی حر کے برابر نہیں بدلا. بدلا ہے مگر ایسا مقدر نہیں بدلا. دنیا میں کوئی حر کے برابر نہیں بدلا ہے مگر ایسا مقدر نہیں بدلا. جو کرب و بلا تھی کبھی اب خاک شفا ہے. بطور خاص جو کرب و بلا تھی کبھی اب خاک شفا ہے. ایسا کسی مٹی کا مقدر نہیں بدلا. جو کرب و بلا تھی کبھی اب خاک شفا ہے. ایسا کسی مٹی کا مقدر نہیں بدلا. ہر طرف زندگی حسین کی ہے. کیا کہ ہر طرف زندگی حسین کی ہے. ہر طرف زندگی حسین کی ہے.
हर सदा है सदी हुसैन की क्या कहते हैं क्या कहें वाह सदा हर सदी हुसैन की हर सदा है सदी हुसैन की है हुर के लश्कर को कर दिया सहरा हुर के लश्कर को कर दिया सहरा हुर के लश्कर को कर कर दिया सहरा ऐसी दरिया दिली हुसैन की है वाह वाह ऐसी दरिया दिली हुसैन की क्या कहने वाह वाह ऐसी दरिया दिली हुसैन की है और जैसे भी चांद सूरज तो बस अलामत है चांद सूरज तो बस अलामत है वाह चांद सूरज तो बस बस अलामत है असल में रोशनी हुसैन की है वाह वाह असल में रोशनी हुसैन की है वाह और इसका आखिर शेर भी सुबह फरमाए रखता वाह देखे मैं सजा दिया मेरी आंखों से अश्क बहने दो सुभान मेरी आंखों से अश्क बहने दो ये मुकद्दस नदी हुसैन की है क्या ये मुकद्दस नदी हुसैन की है हर सदा हर सदी हुसैन की है क्या कह रहे हो वाह हर तरफ जिंदगी हुसैन की है हजरत जनाब महेंद्र सिंह अश्क अपने मखसूस अंदाज में बारगाह इमाम हुसैन में अपने नजराना अकीदत पेश फरमा रहे थे हजरत जनाब महेंद्र सिंह अश्क के बाद हमें इजाजत दीजिए हमें उम्मीद है कि हमारा ये प्रोग्राम आपको बेपनाह पसंद आया होगा हमें आपकी मोहब्बतों का इंतजार रहेगा मेरा हुसैन